हज़रात मोहतरम, हम नमाज के अहकाम व मसाइल समाअत कर रहे थे और उसमें हम जिस मसले को काफ़ी दिनों से समाअत कर रहे हैं वो है नमाजी का दौरान नमाज कोई ऐसा अमल जिससे नमाज फासिद हो जाती है। ये सारा कुछ सुनने के बाद हम इस मसले पर पहुँचे थे कि दौरान नमाज वज़ू टूट जाए तो नमाजी को हुक्म है जाए वज़ू करे, वापस आकर अपनी नमाज पर बिना करे। उसके ऊपर कल एक सवाल था जिसकी मैं वजाहत कर रहा था। सवाल ये पूछा गया कि जब मैंने कहा कि जिसका वज़ू टूटा है वो चुप करके जाए और चुप करके वापस आए, इस दौरान कुरानी आयात वज़ू की दुआएं वगैरह कुछ ना पढ़े, किसी से बात ना करे। क्यों? इसलिए कि ये बंदा अभी नमाज में है। तो इससे समझा यह गया कि शायद जिस दौरान हम वज़ू कर रहे थे उस दौरान अगरचे हम रकत में नहीं थे, इमाम के पीछे नहीं थे, तो भी हम क्या थे, हमारी वो रकत हो गई है अगरचे हमने पढ़ी नहीं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। पहली बात यह है कि जमात के लिए मसला ये है कि जब आप वापस आएंगे वज़ू करके, अगर तो इमाम नमाज में है, यानी पूरी जमात अभी क्या है, नमाज में है, तो जहां आपको इमाम मिलेगा आप वहीं बैठेंगे, क्योंकि इमाम की इक्तिदा आपके ऊपर क्या है, वाजिब है। जब इमाम सलाम फेर देगा तो जितनी रकतें आपकी वज़ू करते करते गई हैं वो आप खड़े होकर अकेले अदा करेंगे। ये मसला है जमात के साथ का। अकेला बंदा नमाज पढ़ रहा था तो जिस जगह पे उसका वज़ू टूटा है, क़याम में था तो क़याम में वापस आके खड़ा हो, रुकू में वज़ू टूटा था तो रुकू में आके खड़ा होगा, सजदे में था तो सजदे में आके, और अगर तशहुद पे था तो तशहुद में आके बैठेगा, बग़ैर नियत किए हुए। नहीं, कुछ भी नहीं कहना। यही तो मसला समझा रहा हूँ मैं। पहली बात, जब ये जाने लगा है तो सलाम ना फेरे, ठीक हो गया। अगर सलाम फेर दिया तो नमाज इसकी टूट गई। दूसरी बात, जब वापस आए तो दोबारा नियत करके अल्लाह अकबर ना कहे। जाते हुए सलाम फेर दिया तब भी ये बिना नहीं कर सकता, आते हुए दोबारा नियत करके अल्लाह अकबर कहा तब भी ये इस नमाज पे बिना नहीं कर सकता। एक मसला और है इसके साथ जुड़ा हुआ, वो ये है कि ये सारे काम वो तब कर सकता है जब आखिरी तशहुद में अब्दुहु व रसूलुहु की मिकदार से पहले पहले वज़ू टूटे। बात समझ आई? यानी अपनी नमाज पे बिना बंदा कब कर सकता है? जब उसके साथ वज़ू टूटने का मामला, आखिरी जो तशहुद हम बैठते हैं उसमें अब्दुहु व रसूलुहु पढ़ने से पहले पहले अगर उसका वज़ू टूटा है तो वापस आके अपनी नमाज पे बिना कर सकता है। चाहे पहली रकत में टूटा है, दूसरी में टूटा है, चाहे तीसरी में टूटा है, चाहे चौथी में टूटा है, लेकिन चाहे तशहुद में बैठा था, अभी अब्दुहु व रसूलुहु उसने नहीं पढ़ा और उसका वज़ू क्या हो गया, टूट गया, तो वापस आके अपनी नमाज पे बिना कर सकता है। लेकिन अगर वो अब्दुहु व रसूलुहु पढ़ चुका है तो उसकी नमाज ही मुकम्मल हो गई है। क्या हो गई है? नमाज ही उसकी क्या हो गई है, मुकम्मल हो गई है। अब दो चीज़ें हैं, एक था अपने इरादे के साथ वापस आना। नमाज जब ख़त्म करते हैं तो क्या है, एक फ़र्ज़ है नमाज का जिसको कहते हैं खुरूज बिसुन्निही, अपने इरादे के साथ नमाज से बाहर आना। सिर्फ नमाज में ये नहीं पाया गया, बाकी उसके सारे फ़राइज़ वाजिबात सुनन क्या हो चुकी हैं, अदा हो चुकी हैं। सिर्फ एक की वजह से उसको हुक्म है आप उसकी नमाज पूरी होगी या वो चला जाए। बात समझ आई? एक मसला। आज के दिन में ये दूसरा मसला है वजाहत के लिए। तीसरा मसला ये पूछा गया सवाल, इसमें एक मसला आया था कि इमाम का अगर वज़ू टूट जाए तो वो अपना खलीफा बनाए, ऐसे नहीं जा सकता।
ایسے چلا گیا تو امام کی نماز بھی گئی، مقتدی کی نماز بھی گئی۔ دوسرا مسئلہ، امام نے خلیفہ ایسے بندے کو بنا دیا جس کو نماز کے احکام و مسائل کا ہی نہیں پتہ، تب بھی امام کی نماز بھی گئی، مقتدی کی نماز بھی گئی۔ اس لیے حکم یہ ہے کہ امام کے پیچھے جو لوگ کھڑے ہوں وہ نماز کے احکام و مسائل سے واقف ہوں، تاکہ کبھی بھی اگر خلیفہ بنانے کی ضرورت پڑے تو ایسے بندے کو خلیفہ یا نائب بنایا جائے جو اس کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب خلیفہ بنانے کا جو طریقہ ہے وہ مجھے کھڑے ہو کے سمجھانا پڑے گا، کیونکہ سوال یہ ہے کہ خلیفہ بنائے گا کیسے۔ مثال کے طور پر میں ادھر منہ کر کے نماز پڑھا رہا ہوں نا جی، ایسے ہی ہے، مجھے حکم یہ ہے جہاں میرا وضو ٹوٹا ہاتھ چھوڑ کے میں ایسے پیچھے پاؤں واپس آؤں، جس کو میں سمجھتا ہوں یہ اہل ہے اس کو میں کیا کر دوں، ہاتھ پکڑ کے اس کا آگے کروں۔ جب تک وہ آگے میری جگہ پہ نہیں جاتا مجھے حکم ہے میں اس کی جگہ پہ کھڑا رہوں، سینہ میرا قبلہ سے نہ پھرے۔ اس دوران اگر میرا سینہ قبلہ سے پھر گیا تو سب کی نماز ختم ہو جائے گی۔ مجھے کیا حکم ہے کہ میں اپنی جگہ سے ایسے پچھلے پاؤں اٹھائے بغیر واپس آؤں، اور اس کو بھی حکم ہے یہ پاؤں اٹھائے بغیر گھسیٹ کے وہاں تک آگے جائے جس کو میں خلیفہ بنا رہا ہوں۔ یہ جب میری جگہ پہ کھڑا ہو جائے گا اس کے بعد مجھے حکم ہے اگر میرے پاس راستہ ہے تو میں اپنا وضو کروں، اگر نہیں ہے تو میں اپنے خلیفے کی جگہ پہ بیٹھ جاؤں گا۔ بات سمجھ آئی؟ خلیفہ بنانے کا یہ طریقہ ہے، اور خلیفہ بنانے کے لیے دو شرطیں ہیں۔ پہلی شرط امام کا سینہ قبلہ سے نہ پھرے، دوسری شرط کیا ہے کہ اس کا قدم زمین سے نہ اٹھے، اور جس کو خلیفہ بنایا جا رہا ہے اس کا قدم بھی زمین سے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ جب تک اس کا خلیفہ امام کی جگہ پہ نہیں جاتا تب تک امام نہ جائے، وہیں کھڑا رہے جہاں سے اس نے خلیفے کو آگے بھیجا ہے۔ جب خلیفہ اس کی جگہ پہ پہنچ جائے گا پھر امام دیکھے کہ اگر مجھے جانے کا راستہ ملتا ہے تو جائے وضو کرائے، وگرنہ کیا حکم ہے کہ وہیں بیٹھ جائے، نماز باقی کی جو ہے وہ اس کا خلیفہ کیا کرے گا، پوری کرے گا۔ یہی تو مسئلہ بتا رہا ہوں کہ خلیفہ پوری کرے گا۔ اچھا، صف پوری کرنے کے لیے حکم یہ ہے کہ اس کے پیچھے جو کھڑا ہے اس کو حکم ہے، ساتھ والوں کو یہ حکم نہیں ہے کہ ادھر ہو جائیں، کیونکہ اس میں صف میں خلا آ جائے گا۔ حکم یہ ہے کہ پیچھے والا بندہ آگے آ جائے، جی گھسیٹ کے، پاؤں نہیں اٹھانے، کیونکہ ابھی ہم کس میں ہیں، نماز میں ہیں۔ تو نماز میں چلنے کا طریقہ کیا ہے، بغیر پاؤں اٹھائے آپ کو چلنا ہے، اسی لیے سجدے کے دوران بھی پاؤں نہ اٹھائیں، ایسا علماء نے لکھا ہے۔ جس بندے کے دوران سجدہ پاؤں اٹھ جاتے ہیں اس کی نماز ہی ختم ہو جاتی ہے۔ خاص خیال رکھنا چاہیے، خاص کر سجدے کی حالت میں، کہ کوئی پاؤں ہمارا زمین سے نہ اٹھے، پاؤں زمین پر لگے رہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ سجدے کی ضروریات میں سے وہ آپ کو بتایا ہوا ہے کہ ان ہڈیوں کا لگنا ہی سجدہ کہلاتا ہے۔ اگر یہ نہیں لگی تو مطلب سجدہ ہی نہیں ہوا، جب سجدہ نہیں ہوا تو نماز نہیں ہوئی۔ اللہ کریم ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ و آخر دعوانا جو مفتی وضو کر کے آئے گا، امام آخری رکعت تشہد میں بیٹھا ہے، اس کی 2 رکعتیں رہ گئی، تو وہ کھڑا ہو کے نماز کے بعد قرات کرے گا کہ ویسے رکوع سجود کرے گا؟ جی، اس کی قرات والی رکعتیں چھوٹی ہیں تو قرات کرے گا، اگر قرات والی نہیں چھوٹی تو قرات نہیں کرے گا۔ بات سمجھ آئی آپ کو؟ پہلی رکعت میں بندہ آیا، وضو ٹوٹ گیا، واپس چلا گیا، جب وہ واپس آیا تو امام چوتھی رکعت میں تھا، اب اس نے وہ رکعتیں نہیں پڑھی جس میں قرات کی جاتی ہے، ٹھیک ہو گیا، تو واپس آ کے وہ اپنی قرات والی رکعتیں خود سے پوری کرے گا۔ اللہ جیسے امام کے پیچھے چھوٹ جاتی ہے، جی جی، اس میں صرف سورہ فاتحہ پڑھے گا، جی بالکل ایسے ہی۔ اگر اس نے قرات والی رکعتیں چھوڑی ہیں تو قرات کرے گا، اور اگر قرات والی رکعتیں اس نے نہیں چھوڑی، یعنی قرات والی وہ پڑھ چکا تھا تو جس میں وہ نہیں تھا اس میں قرات ہوتی نہیں ہے، صرف سورہ فاتحہ ہوتی ہے، تو صرف سورہ فاتحہ پڑھے گا، نماز مکمل ہو جائے گی۔ اللہ کریم ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔